सूरत कौसर का इमरजेंसी वजीफा अभी पढ़ के देख लो, जितने पैसों की जरूरत होगी हाथों में आ जाएगी। झूठ लगता है तो बेशक आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, आज का वजीफा बहुत ही खास और मुजर्रब आपके लिए लाया हूँ। इस वजीफे की फजीलत व बाबरकत और ये आजमाया हुआ अमल है। आप इस अमल को, इस वजीफे को पूरी तवज्जो से सुने। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ कबूल फरमाएगा और आपकी नेकदिली ख्वाहिश और नेकदिली हाजत को पूरा करेगा। आज का वजीफा जो आपके लिए लाया हूँ वो ये है कि हमें अचानक इमरजेंसी पैसों की जरूरत पड़ जाए और हमारे पास कुछ भी न हो, तो ये एक सूरत, एक कुरान पाक की आयत पढ़ने की देर है। आपको किसी से मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस आयत के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम उठाई है कि पहाड़ जितनी मुश्किल भी पर बर में रेजा रेजा हो जाती है, बल्कि वो कहते हैं कि ये खुशहाल होने का ताकतवर तरीन अमल सुबह व शाम पढ़े, अल्लाह की नेमतें ऐसे बरसेगी कि संभालना मुश्किल हो जाएगी। इस वजीफे से उसी वक्त पैसों का इंतजाम हो जाएगा। आज का वजीफा बहुत ही खास और मुजर्रब है। अगर आपको पैसों की जरूरत है, अगर आपकी माली हालात सही नहीं है, आप तंग दस है, आपकी मुश्किलात चल रही है, तो आपने ये अमल कर देना है। सिर्फ 3 बार ये सूरत और एक कुरान पाक की आयत पढ़नी है, जो कि अभी मैं आपको बता दूंगा। तो आप देखना, अल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी गैब से मदद फरमाएगा। अल्लाह ताला की तरफ से ऐसा जरिया बनेगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। मुजज़ाती तौर पर इंशाअल्लाह अल्लाह ऐसा जरिया बनेगा कि फौरन आपकी मुश्किलात दूर हो जाएगी। आज के दौर में पैसा बहुत ही जरूरत है। अक्सर मुश्किलात इंसानों पर पैसों की वजह से है। पैसा नहीं है, कुछ चीज खरीद नहीं सकते, कोई चीज ले नहीं सकते, आसाइश की चीजें ले नहीं सकते, इसलिए मुश्किलात है। इंसान के पास पैसा न होने की उसके पीछे बहुत सी बड़ी वजूहात है, लेकिन हम आज इस मज़ामीन पर बात कर रहे हैं। वो ये है कि अगर हमें फौरन पैसों की जरूरत पड़ जाए तो वो कैसे इंतजाम करे। इसलिए ये वजीफा आप अच्छी तरह से समझ ले। अगर आपने ये वजीफा अच्छी तरह समझ लिया तो आपकी हर मुश्किल दूर हो जाएगी। तो जब भी आपको पैसों की जरूरत पड़ेगी, सिर्फ आपने 3 बार कुरान पाक की एक आयत और एक सूरत पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से कोई न कोई जरिया बन जाएगा। वक्ती तौर पर आपको समझ नहीं लगेगी कि कैसे पैसों का इंतजाम हो गया, लेकिन जब कुदरत साथ दे दे और उस पर यकीन हो तो क्या कुछ नहीं हो सकता। आपने बस ये तरतीब अच्छी तरह समझ लेनी है, फिर इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अल्लाह पाक कितने रहीम व करीम है। आप अच्छी तरह इस तरतीब को समझ ले। सिर्फ 3 से 4 मिनट लगेगी। इस तरतीब से जब आपने एक बार कर लिया, फिर ये अमल जारी हो जाएगा। इससे पहले आपने बावजू हो के किसी भी नमाज में ये अमल जारी करना है। अब वो अमल तफसील से बताने लगा हूँ। फिर उसके बाद जब भी आपको पैसों की जरूरत, आपने सिर्फ एक दफा ये वजीफा करना है। इस वजीफे को औरत भी कर सकती है, मर्द भी कर सकते हैं। मुसल्ले के ऊपर बैठकर किसी भी नमाज के बाद ये अमल कर सकते हैं। अव्वल व आखिर एक मर्तबा दुरूद शरीफ पढ़ना है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर एक दफा मेरे साथ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब आप दुरूद पाक पढ़ लें तो फिर आपने कुरान पाक की बहुत ही खूबसूरत आयत मुबारक का वजीफा करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। तर्जुमा, मुझे अल्लाह ही काफी है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी पर मैंने भरोसा किया, वो अर्श अजीम का रब है। ये आयत मुबारक आपने 101 मरतबा पढ़ना है, और जब आप 101 मरतबा पढ़ोगे तो ये कसरत में शुमार हो जाता है। तो आपका जितना दिल चाहे आप पढ़ सकते हैं। जब आप हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम को पढ़ ले,
ایک جگہ روایت ہے حضرت ابو دردار رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص صبح و شام حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم سچی دل سے کہے، یعنی فضیلت کی یقین کے ساتھ کہے یا یوں ہی فضیلت کے یقین کے بغیر کہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی دنیا و آخرت کے تمام غموں سے حفاظت فرمائے گے۔ ترجمہ: مجھے اللہ تعالیٰ ہی کافی ہے، ان کے سوا کوئی معبود نہیں، انہی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی عرش عظیم کی مالک ہے۔ اور اس کے بعد 3 دفعہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ ناظرین، جو شخص سورہ کوثر کی فضیلت جان لے گا تو وہ شخص اس سورت کی تلاوت کرے گا، اللہ اسے جنت کی نہروں سے سیراب کرے گا، اور ہر قربانی کی تعداد میں جو خدا کے بندی عید قربان کی دن کرتے ہیں، اور اسی طرح سے وہ قربانیاں کو اہل کتاب اور مشرکین دیتے ہیں، ان سب کی تعداد کے برابر اس کا اجر دے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا، یہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو دوسروں کو نفع دے، یعنی کہ دوسروں کو فائدہ دے۔ اب وہ فائدہ کسی بھی صورت میں ہو سکتا ہے، چاہے وہ اچھا عمل ہے، اس میں بھی یہ ہو سکتا ہے جیسے کہ یہ وظیفہ ہے۔ اگر یہ وظیفہ کر کے انسان خوشحال ہو سکتا ہے، اس کی مدد ہو سکتی ہے اللہ کی طرف سے، تو یہ بھی نفع ہی ہے۔ یہ بھی اس حدیث مطابق ہے، تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو دوسروں کو نفع دے۔ تو اس طرح آپ یہ ویڈیو شیئر کر کے بھی آپ دوسروں کو نفع دے سکتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اٹھا لینا ہے۔ اب آپ کا جو بھی مقصد ہے، جس بھی حاجت کے لیے آپ نے یہ عمل پڑھا ہوگا، اس کے لیے آپ نے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ اگر پریشانی کے لیے پڑھا ہے تو یہ دعا مانگیے، یا پروردگار، میں نے جو بھی عمل کیا، اس عمل کی برکت سے میری اس پریشانی کو دور فرما۔ رزق کی وجہ سے پریشان ہے تو رزق کی تنگی کو دور کرنے کے لیے دعا مانگے۔ اولاد کی وجہ سے پریشان ہے تو اولاد کو نیک اور فرمانبردار بنانے کے لیے دعا مانگے۔ المختصر کی جو بھی آپ کی پریشانی ہے، اس پریشانی کو دور کرنے کے لیے اللہ رب العزت سے دعا مانگے، خصوصی دعا مانگے۔ انشاءاللہ میرا رب بڑا ہی غفور الرحیم ہے، وہ آپ کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ کو اپنی بارگاہ میں فوراً قبول و منظور فرما لے گا، اور جو بھی آپ کا مقصد ہوگا، جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے آپ کی اس حاجت کو پورا فرما دے گا۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ اور پھر وہ تمہیں آزمائش میں ڈال کر تم سے تمہارے توکل کے دعوے یا اقرار کی آزمائش لے گا۔ بس الحمدللہ، اگر تم آزمائش میں بے صبر و کامل سے اسی کوتا میں رہو تو تم پر تمہارے توکل کی سیلی کی صورت اسی مشکل میں آسانی کرتا ہے، تم پر اپنی محبت کا راز عیا کرتا ہے، تمہارے ایمان کو اور تقویت بخشے گا۔ ایمان محبت میں عجز خود سپردگی شرط ہے، بس اللہ ایمان والوں کے لیے نہایت ہی مددگار ہے، اور توکل کرنے والے اسی پر توکل کرتے ہیں۔ ایک اور آیت مبارکہ ہے، ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بلا شبہ اللہ جیسے چاہے بے حساب رزق دیتا ہے۔ یارے دوستو، اللہ تعالیٰ تو اس انتظار میں رہتا ہے کہ میرا بندہ کب مجھ سے مانگے، میں اسے عطا کروں۔ وہ تو خود فرماتا ہے کہ اے میرے بندے، جب تم میرے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھاتا ہے کچھ مانگنے کے لیے تو مجھے حیا آتی ہے کہ میں تیری ان اٹھی ہوئی ہاتھوں کو خالی لٹا دوں۔ وہ تو اتنا غفور الرحیم ہے، اللہ رب العزت نے یہ موقع عطا کیا ہے۔ اس دن کو آپ نے ہرگز ضائع مت کرنا، اور ہر وقت پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک بھیجے، قرآن پاک کی تلاوت کرے، ذکر و اذکار کرے، نوافل پڑھے، اور یہ جو چھوٹا سا ایک عمل میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اس عمل کو بھی ضرور پڑھے، پھر دیکھتے جائیے اللہ رب العزت کی رحمت آپ پر کیسے مسلح دار بارش کی طرح برستی ہے۔ آپ کی تمام پریشانیاں اس ایک دن کے عمل سے ہی اللہ تعالیٰ دور فرما دے گے، اور آپ اس وظیفے کے اثرات کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ اللہ کی بارگاہ میں کامل یقین کے ساتھ دعا کرنی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھ سمیت تمام سامعین کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھیں۔ شکریہ۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔